अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू बेस्ट टीवी और मैं हूँ शेख अनायत। तो जनाब, आज हम आपके साथ अरबी के कुछ ऐसे अल्फाज पेश करने जा रहे हैं, यानी कि बेटा, बेटी, अब्बू, अम्मी, भाई, बहन, अपनी जो फैमिली के जो लोग हैं इनको अरबी में कैसे क्या कहा जाता है और कैसे बुलाया जाता है, ये आज आपके साथ हम शेयर करेंगे। और उससे पहले मैं गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल पे नए आए हैं या पहली मर्तबा आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी दबा दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो या नई इन्फॉर्मेशन लेकर आऊँ तो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलते हैं, बात शुरू करते हैं। तो ये मैं वीडियो अपलोड करने ही वाला था तो कुछ एक दो कमेंट भी आ गया, तो वो मैं जल्दी से वीडियो अपलोड कर दी। तो चलते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं शुरू के बेटे से, कि बेटे को अरबी में क्या कहा जाता है। बेटे को अरबी में क्या कहा जाता है? बेटे को कहा जाता है वलद, वलद कहा जाता है। और बेटी को बिन्नत कहा जाता है, बेटी को बिन्नत कहा जाता है और बेटे को वलद कहा जाता है। उसके बाद भाई को कहा जाता है अखो और बहन को कहा जाता है उख्ती। भाई को कहा जाता है अखो और बहन को कहा जाता है उख्ती। और इसके बाद वालदा को यानी अम्मी को कहा जाता है अरबी में उम्मी, उम्मी। और वालद को यानी कि अब्बू को अरबी में कहा जाता है बाबा। बाबा अरबी का लफ्ज़ है और अरबी में अब्बू को, वालद को बाबा कहा जाता है। इसी तरह अगर चाचा को बोला जाए, चाचा या ताया, तो ये कहा जाता है अरबी में अम्मू, अम्मू। चाचे ताए को अम्मू कहा जाता है। और अगर आप का कोई चाचाजाद भाई है, चाचाजाद भाई को कैसे आप तारफ़ करा सकते हैं? चाचाजाद भाई को आप तारफ़ करा सकते हैं, किसी को बोलना है कि ये मेरे चाचे का बेटा है या ताए का बेटा है, तो आप कहेंगे कि हाय वलद इब्ने अम्मू, इब्ने अम्मू, कि मेरे चाचा या ताए का बेटा है, इब्ने अम्मू। हाय वलद, वलद यानी लड़का, हाय वलद इब्ने अम्मू, कि ये मेरे चाचे का बेटा है। या अगर आपकी कोई चाचाजाद बहन का तारफ़ कराना चाहें तो आप कहेंगे हाय इब्ने, हाय बिन्नत इब्ने अम्मू, अम्मू। अम्मू कहा जाता है चाचा या ताया, यानी कि आप चाचा, ताया, मामा, जो इंग्लिश का लफ्ज़ निकला है कि अंकल, एक लफ्ज़ में सबको चाचा ताया जो भी बोला जाता है, अंकल बोल दें तो सारा इंग्लिश में आ जाता है। तो इसी तरह अरबी में अगर आपका चाचा है या ताया है तो उसको अम्मू ही बोलेंगे। तो इस तरह आप तारफ़ करा सकते हैं। उसके बाद अगर आपका मामू है तो मामू को इंग्लिश अरबी में बोलते हैं खालू, खालू। मामू को इंग्लिश में अरबी में खालू बोलते हैं। तो खाला को अरबी में, खाला को अरबी में खाला ही बोलते हैं और मामू को खालू बोलते हैं। तो इसी तरह अगर आपका दादा है तो दादा को आप अरबी में बोलेंगे जद्दू, जद्दू। कि जैसे आप पंजाबी में बोलते हैं कि जद्दी पुश्ती, जद्दी, जद्दी, ये अरबी का लफ्ज़ है। दादा को जद्दू कहते हैं, जद्दू के दादा। और दादी को कहते हैं बीबी, बीबी। इसी तरह आप अगर ये पूछें कि छोटा बच्चा, बच्चे को क्या कहते हैं,
تو ویسے جو زیادہ بچوں کو کہتے ہیں جہال، جہال یعنی کہ بچے، جاہل جہال یہ لفظ بچوں کے لیے ہے، جہال بچے، جاہل آپ اردو میں یا پنجابی میں پاکستان میں جاہل بولتے ہیں جس کو پتہ نہیں ہوتا، جس کو عقل نہیں ہوتی، اس کو جاہل بولتے ہیں۔ تو جاہل سے یہ لفظ تعارف کرایا گیا ہے، جاہل سے، یہ جہال، جہال کے یعنی بچے، ٹھیک ہے۔ تو جو چھوٹا بچہ، ایک بچہ یعنی کہ سال یا 5 مہینے کا یا 1.5 سال کا یا چھوٹا سا بچہ جو ابھی چل پھر نہیں سکتا، جس کو ہم کاکا کہتے ہیں، منا کہتے ہیں، چھوٹا سا بچہ، اس کو عربی میں دادا کہتے ہیں، دادا۔ آپ کو پریشانی بھی ہوگی، لیکن ہم اردو میں اپنے والد کے والد کو دادا کہتے ہیں، تو ادھر یہ چھوٹے بچے کو دادا کہتے ہیں۔ تو اپنے والد کے والد کو عربی میں کہا جاتا ہے جدو، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح عربی کے کچھ ایسے الفاظ ہیں جو آپ اردو میں بولتے ہیں لیکن ان کا مقصد الٹ ہوتا ہے، یعنی کہ ہم دادا بولتے ہیں والد کے ابو کو، اور یہ دادا بولتے ہیں چھوٹے بچے کو، چھوٹے بچے کو دادا بولتے ہیں، ابھی جو بالکل چھوٹا بچہ ہو اس کو دادا بولتے ہیں۔ تو اسی طرح لفظ ملتے جلتے ہوتے ہیں لیکن ان کے معنی جو ہیں وہ الگ الگ ہوتے ہیں۔ تو آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی، جو آج کی جو ویڈیو تھی، جو اپنی فیملی کے متعلق جو بھی لوگ تھے ان کے متعلق عربی جو میں آپ کو بتا رہا تھا، اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی دوبارہ آپ کو بتا دیتے ہیں کہ بیٹے کو ولد کہتے ہیں اور بیٹی کو بنت کہتے ہیں، یعنی لڑکے کو ولد اور لڑکی کو بنت کہتے ہیں۔ اور اس کے بعد ابو کو بابا کہتے ہیں، یعنی کہ ابو والد کو بابا کہتے ہیں، اور امی کو امی، ہم اردو میں امی کہتے ہیں، امی یا ماں، تو عربی میں امی کہا جاتا ہے، امی، ٹھیک ہے۔ تو بہن کو کہا جاتا ہے اختی، اختی بہن کو کہا جاتا ہے، اور بھائی کو اخو، اخو، اگر پورا لفظ آپ یہاں سے نکالیں، اخو، اینڈ پہ کاف آتا ہے، اخو، کاف بولا نہیں جاتا لیکن یہاں پہ روک دیا جاتا ہے، اخو۔ تو آپ کو اس طرح جب بول کے میں آپ کو عربی سمجھاتا ہوں، کسی لفظ کی آپ کو سمجھ، کاف کو کہاں روکنا ہے اور کیسے بولنا ہے، یا کس طرح کہاں سے لفظ نکالنا ہے، گلے سے نکالنا ہے یا اس طرح، میں انشاءاللہ بہت جلد ایک بلیک بورڈ بنا کر اس پہ آپ کو لکھ کر بھی ساتھ سمجھایا کروں گا۔ تو ابھی تو یہ شروعات ہے، انشاءاللہ جب یہ میری عربی سیکھنے والے جو میرے سبسکرائبر زیادہ ہو جائیں گے، تقریباً 10-12 ہزار سے اوپر ہو جائیں گے، تو میں انشاءاللہ بلیک بورڈ کے اوپر لکھ کر اور تفصیل کے ساتھ آپ کو یہ عربی کے متعلق تمام مکمل طور پہ آپ کو سمجھا دوں گا کہ آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ اگر پاکستان سے آپ یہ سب کچھ سیکھ کے آئیں گے تو ادھر آ کر آپ کو کسی قسم کی مشکلت نہیں ہوگی، کوئی بھی کسی قسم کا آپ کو پریشانی نہیں ہوگی، کیونکہ آپ کو ادھر آئیں گے تو اس کو، جس کو عربی آتی ہے اس کو یہ بہت جلدی کام مل جاتا ہے، عربی والے کو، یہ عربی لوگ ہیں وہ بہت جلدی لے لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس کو تمام چیزوں کا پتہ ہوگا۔ تو اس لیے آپ عربی سیکھ کر آئیں، اگر پاکستان میں بھی ہیں تو عربی کا، یہ ایک دوست نے کمنٹ کیا تھا کہ عراق کی عربی کے متعلق کوئی ایپ ہے تو بتائیں۔ تو جناب ایپ ہے لیکن وہ عربی نہ ہی عراق کی ہے، نہ ہی وہ ایپ کے ذریعے اور عربی لفظ بولے جاتے ہیں، جو ادھر زبانی بولے جاتے ہیں وہ اور عربی ہے، تو لیکن ایپ عراقی جو عربی ہے اس کی ایپ نہیں ہے، ایپ ہے جو سعودی عربی ہے، اس کے ساتھ بھی تھوڑا ملتا جلتا ہے لیکن فرق ہے اس میں بھی۔ جو اصل میں جو پریکٹیکل بولی جانے والی عربی ہے وہ آپ کو
اسی طرح کسی نہ کسی چینل سے ہی ملے گی. میں نہیں کہتا کہ میرے چینل پہ ہی ہے صرف, اور بھی بہت سارے چینل ہیں. تو اس طرح آپ کسی بھی چینل کو سبسکرائب کر کے اس سے آپ عربی سیکھ سکتے ہیں. تو یہ تھی آج کی جو انفارمیشن جو عربی میں نے آپ تک پہنچا دی. انشاءاللہ پھر کسی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. پھر ملیں گے کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.